पिछले जुमे के मौका पे मैंने बताया था ना कि एक सहाबी ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत कब है? तो सरकार ने फरमाया क़यामत के लिए क्या तैयारी की है? तो अर्ज की अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता हूँ। फरमाया अल्मरु मा मन अहब्बा, बंदा जिससे मोहब्बत करता है उसी के साथ उसका संग होगा। लिहाजा जिस रब के दरवाजे में हमारे महबूब ने हमें बुलाया है ना, तो उसका ये फरमान भी हमें सुनाया कि बेशक अल्लाह ये फरमाता है तो ना इंदा सन्ने हमदी भी, बंदा जैसा उसे गुमान रखता है उसी जैसा उसे सर्व करूंगा। क़यामत का दिन होगा, क़यामत का दिन होगा, दो शख्सों को जहन्नम की तरफ भेजा जाएगा, उनके बारे में फैसला हो जाएगा, आर्डर हो जाएगा कि वो दोज़ख में डाल दो। एक आदमी जन्नत की तरफ फरिश्ते लेके जा रहे होंगे, बुढ़ बुढ़ के पीछे देखेगा, बुढ़ बुढ़ के पीछे देखेगा, और दूसरा आदमी जहन्नम की तरफ दौड़ पड़ेगा, दौड़ के जा रहा है जहन्नम की तरफ। अल्लाह करीम हुक्म फरमाएंगे फरिश्तों को कि इन बंदों को वापस ले आओ। जो आदमी मुड़ मुड़ के पीछे देखता था उससे पूछेगा मेरे बंदे बता दो सही, ये पीछे बार बार क्यों देखता था? फैसला तो तेरे बारे में हो चुका है। अर्ज करेगा मेरे रहमान खुदा, मैंने तो सुना था तू बड़ा रहमान और रहीम खुदा है, तो मैं सोचता हूं मुझे दोज़ख में भेजने का फैसला तूने कैसे कर दिया? अल्लाह रब्बुल इज्जत दूसरे से पूछेगा वो बंदे तू दौड़ा जा रहा है, आगे दोज़ख है, क्यों दोज़ख की तरफ भागा जा रहा है? कहेगा मेरे मालिक सारी जिंदगी तेरी बात न मानने का अंजाम तो देख लिया, अब मैंने सोचा दोज़ख में भी हुक्म देगा तो छलांग लगा दूंगा, मैं तो भागा जा रहा हूं, तूने जो कहा दोज़ख में, रब फरमाएगा दोनों को जन्नत में भेज दो, दोनों को जन्नत में भेज दो, आना इंतजार नहीं अपनी रब की जात पे बंदा अच्छी उम्मीद रखे, अच्छा गुमान रखे, क्योंकि वो करीम है, वो रहीम है, वो रऊफ है, वो अपने बंदों से बेहतरीन से रूफ फरमाता है। ये बंदे हैं कि उसकी तरफ हम जाते नहीं, रुख करते नहीं, दूसरी तरफ से चले जा रहे हैं, ना उसके महबूब के फरमान की तरफ ध्यान देते हैं, ना अल्लाह रब्बुल इज्जत के फरामीन की तरफ रुख होता है। बंदे को तो चाहिए जब इतना रहीम और रहमान और करीम खुदा और इतना प्यारा रहमतुल्लिलआलमीन मुस्तफा अता हो, तो फिर अपनी किस्मत पे नाज भी करे, वफादार बनने की कोशिश भी करे। नबी करीम सरवरे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हजरत अब्दुर्रहमान बिन जुबैर बिन नुफैर हदमी अपने वालिद से रावी हज़रत नवास बिन समान से, ये तिर्मिज़ी शरीफ की ये भी हदीस है, कहना रजुल सअल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन बिर वालिस्मे, एक आदमी ने हुज़ूर से गिरे आलम की बारगाह में अर्ज किया मेरे आका नेकी क्या है, गुनाह क्या है, बिर क्या है, इस्म क्या है? फकाल नबी को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल बिर्रु हुस्नुल खुल्क, के हुस्ने खुल्क अच्छी आदाब ये नेकी है, वल इस्मु मा आका फी नफ्से का, और गुनाह ये है कि जो तेरे दिल में खटके बात वकरे ताजत्ता ले आले है नाश, और तू इस बात को नापसंद करे कि लोगों को पता चल जाए तेरे इस काम का, तो लोगों से जो तू छुपा रहा है तो फरमाया ये समझ के उसमें कोई खराबी है, वो गुनाह का काम है कि तू डर रहा है कि लोगों को पता न चले। तो जब दिल में ठक ठक हो कि ये काम गलत है उसको छोड़ दे इंसान, तो जहां दिल तसल्ली करे कि ये काम दुरुस्त है मेरे लिए उस काम को इंसान इख्तियार करे। फिर इरशाद फरमाया अल्लाह करीम ने इरशाद नबी करीम फरमाते हैं हज़रत मुआज़ बिन जबल रावी हदीस है कि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया قال الله عز وجل المتعاقبون في جلاله، فرمایا وہ ایسے بندے جو
जो मेरे जलाल की वजह से मेरी वजह से एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं ना, दुनियावी हर्ज से नहीं, किसी लालच की वजह से नहीं, किसी नौकरी पैसा तमा जर सीम किसी इस चीज की वजह से नहीं, मेरी रजा के लिए जो दो आदमी एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह उन्हें ऐसे नूर के मिंबर अता फरमाएगा, क्या बात के दिन ऐसे नूर के मिंबर अता फरमाएगा, यज्वे तो हुन नबीयून वशुहदा, कि उनके मिंबर देखकर अल्लाह के जो प्यारे नबी हैं, अल्लाह के जो प्यारे शुहदा हैं, वो भी उनकी शान पे रश्क फरमाएंगे, कितनी शान अल्लाह ने उनको अता कर दी, कितनी शान अल्लाह करीम ने उन्हें अता फरमाई है, खुश होंगे कि ये क्या है, इतनी शान इनको अता हुई, वजह क्या थी, उनकी मोहब्बत अल्लाह रब्बुल्ज़त की रजा की वजह से, एक मुसलमान को मुसलमान समझ के मोहब्बत थी, रब का नेक बंदा समझ के उसकी मोहब्बत थी, रब की जात के लिए दुनियावी मकासद के लिए नहीं, दीनी मकासद के लिए एक दूसरे से मोहब्बत थी। तो जहाँ इंसान माशरे में बहुत सारे लोगों से मोहब्बत के ताने माने बुने हुए है, और इंसान सोचे कि मैं अल्लाह के नेक बंदों से मोहब्बत करूँ सिर्फ रब की रजा की खातिर, अपने रब को राजी करने की खातिर, अगर मखलूक के साथ किसी के साथ मोहब्बत कर रहा है इसलिए कि ये रब का बंदा है, ये अल्लाह की मखलूक है, इस वजह से मैं इसे प्यार करता हूँ, हर बात में अपनी जात को पेश नजर न रखे, मैं बारहा ये गुजारिश करता हूँ, ऐसा सिस्टम चल गया है, शैतान जाले हमें दोहरा करता रहता है कि हम हर बात को अपनी जात पे परखते हैं, फलां मुझसे मोहब्बत करता है तो मैं उसे करूँ, फलां मेरे साथ अच्छा ताल्लुक करता है तो मैं रखूँ, फलां मेरी बीमार खुशी हुआता है तो मैं जाऊँ, फलां मेरी खुशी हमी में आया है तो मैं जाऊँ, यानी अदले का बदला किए जा रहे हैं, लेकिन ये भी सोचना चाहिए अगर आपकी रजा के लिए किसी की बीमार खुशी, किसी की इमदाद, किसी से सलाम दुआ, किसी की मोहब्बत, किसी की इज्जत तकरीम, तो फरमाया इसके बदले में जिसके लिए मोहब्बत कर रहा है ना वो रब मिंबर नूर के अता फरमाएगा, जिनके ऊपर में विराजमान किया जाएगा। नबी करीम सरवर दो यहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, सरकार ने फरमाया कि इजा अहदुकुम अखाहु फलयुलिम, जब तुम में से कोई आदमी किसी दूसरे इंसान से अल्लाह की रजा के लिए मोहब्बत करता है ना तो उसको बता भी दे कि यार मुझे तो तुझसे मोहब्बत है, मुझे तो आपसे अकीदत है, उसे बता दो, तो उसको इस चीज की खबर भी दे दे। फिर सरकार ने फरमाया इदा आखर रजुल मा रजुला, जब एक आदमी किसी दूसरे आदमी से भाईचारा कायम करे ना फल यसलो अन इसमें ही व इसमें अभी है व मिम्मन हुवा फइन्नहु औसलु लिल मोहब्बते, फरमाया तो अपने जिससे मोहब्बत कर रहा है ताल्लुक कायम किया है उससे पूछे तेरा नाम क्या है, फिर उसे पूछे तेरे वालिद का नाम क्या है, तो कहाँ से है वो कौन है, तो मकसद यह है कि उसके बारे में मालूम आदमी रखता हो, ये नहीं कि कभी मुलाकात हो तो फिर वहाँ नाम पूछना शुरू कर दे, तो ये एक बड़ा मुश्किल मरला है। तो इसलिए जिससे पूछेगा तो उसके दिल में भी खुशी आएगी कि मुझे आता जाता नहीं किया, मैं बैठ गया थे मुसलमान जब उसे मुलाकात हुई है तो मेरे बारे में इसने तारुफ हासिल किया है, बलमान हासिल किए हैं, नाम पूछा, वाले का नाम पूछा, ये चीजें मोहब्बत को ज्यादा बढ़ाने वाली हो जाती है, इससे मोहब्बत बढ़ जाती है, इजाफा हो जाता है, ताल्लुकात में इजाफा हो जाता है। फिर जो लोग मुंह पे तारीफें करते हैं बाद चमचागिरी करते हैं तो बेशुमार माशरे में आज लोग यही कमाई खा रहे हैं, मुंह पे आया तो तारीफें शुरू कर दी, तो अक्सर बंदों को फिर वो तारीफ पसंद भी आ जाती है, इसकी वजह से नाम और इकराम भी होते हैं, कुर्ब भी नसीब होता है, लेकिन वो होशियारी करते हुए बाज़ुबानी कलामी तारीफें किए जा रहे हैं। इसका दूसरा नुकसान वो ये होता है कि इंसान के दिल में घमंड पैदा होता है, मुंह पे जब तारीफें होना तो दिल ऊपर बढ़ता है, दिल के अंदर घमंड पैदा होता है, गरूर और तकब्बुर आता है, बड़ाई का ख्याल आता है, तो जब
بندہ اپنے آپ کو دوسروں سے بڑا سمجھنا شروع کر دیتا ہے تو یہ وہ چیز ہے جو سب سے زیادہ انسان کو ہلاک کرنے والی حدیث کی پوچھ. یہاں حدیث کے الفاظ کیا ہیں؟ ایک راوی کہتے ہیں حضرت مجاہد حضرت ابی ماہر سے روایت کرتے ہیں قال اکرم رجل فاثنى على امير من الوغرا. ایک آدمی نے ایک امیر کی تعریف شروع کی. فجعل المقداد حضرت مقداد بن اسود صحابی رسول تشریف فرما تھے یا صوفی وجہ کا تراب آپ نے مٹی اس کے اوپر اوپر پھینکی اور فرمایا امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نحشر فی وجوه البطاحین التراب. کہ جو اس طرح تعریفیں شروع کر دیتے ہیں نا ہم ان کے منہ پہ مٹی پھینکیں. تو یہ خواہ مخواہ کا احساس کو کہاں سے کہاں لے جایا جاتا ہے. اس کا نقصان یہ ہے کہ پھر انسان اتراتا چلا جاتا ہے. بلکہ آج تو وہ زمانہ آ گیا کہ ان لوگوں کو قریب لایا جاتا ہے جو بہت زیادہ تعریفیں کرتے ہیں, بہت زیادہ چرچا گیری کرتے ہیں, ان کو اپنے قرب میں لایا جاتا ہے. لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا مرضی یہ ہے کہ یہ کام نہ ہو. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہاں تعریف فرماتے ہیں کہ کوئی بندہ اگر آپ کی تعریف شروع کر دیتا ہے تو آپ کیا کرو؟ فرما جب تمہاری تعریف کرے نا تو تم سوچو کہ آیا یہ کام میرے اندر موجود ہے, یہ صفت میری ہے. اگر نہیں تو سمجھو کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے اور جھوٹ کہہ رہا ہے کہ تیرے پیٹ سے مجھے خوشبو آ رہی ہے تو یہ جھوٹ ہے. فرمایا اگر تیرے اندر وہ صفت موجود ہے جس کا وہ ذکر کر رہا ہے تو پھر تو یہ سوچ کہ یہ میری ذاتی ہے یا وہ مجھے کسی نے عطا کی ہے, خدا ہے. تو ذاتی تو تیری ہے کوئی نہ, تجھے تو ملی ہے کسی سے جناب سے, تو پھر سوچ کہ یہ میری اپنی تو ہے ہی نہیں اس لیے میں تو اس تعریف کے قابل نہیں. قابل تعریف کے تو وہ ہے جس نے مجھے عطا کیا, جس نے مجھے یہ شان عطا کیا. اس طرح فرمایا تکبر غرور گھمنڈ کا مقابلہ کرنے کے لیے یہ تجویز کیا نسخہ. تو میرے نبی کے پیارے غلام سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ فرامین ہماری زندگیوں کو چار چاند لگانے کے لیے کافی ہیں. اگلا فرمان یہ ہے حضرت ابو سعید سے روایت ہے انہو سامع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امام ترمذی اس حدیث پاک کو لا رہے ہیں کہ فرمایا اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا لا تصاحب الا مومنا. دوستی لگا تو اس سے جو مومن ہے ایمان والا ہے. تیرا دوست ایمان والا شخص ہونا چاہیے. ولا یاکل طعاما کا الا تقی جن, اور تیرا کھانا بھی کھائے تو وہ جو اللہ سے ڈرنے والا ہے. تیرے گھر کا کھانا کھانے والا متقی ہو. تو بعض لوگ آپ نے دیکھا ہوگا کوئی نیک نمازی طالب اس قسم کے لوگ اگر آ جائے نا تو کھانا دیتے ہوئے بڑی میں تکلیف ہوتی ہے. کوئی سیاسی آ جائے تو بھاگ بھاگ کے اس کے سامنے پلیٹیں رکھی جا رہی ہوتی ہیں. کوئی وڈیرا آ جائے تو انسان بڑی خوشی محسوس کرتا ہے میری شادی میں, میرے پروگرام میں, میری دعوت میں بڑا آدمی آ گیا شہر کا, محلے کا, ملک کا. ہر بندے کی اپنی سوچ ہے پر میرے کریم محبوب نے ہمیں یہ سبق سکھایا اور یہی سچا سبق, یہی سچا سبق. فرمایا تیرا کھانا وہ کھائیں جو متقی ہیں, جو ڈرنے والے ہیں رب سے. اس لیے کہا گیا کہ وہ دعوت اس میں کوئی غریب شامل نہیں ہوتا, وہ اچھی دعوت نہیں ہے, اس کو اس دار سرکار نے تعریف نہیں کی. تو پھر میرے کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, اب بندہ مصیبتوں میں جب گرفتار ہوتا ہے تو پریشان ہو جاتا ہے. میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یہ ہر کسی کو درپیش ہے, ذرا کان دھر کے سننا اس حدیث کو. مصیبتیں آتی ہیں, بیماریاں آ جاتی ہیں, پریشانیاں آ جاتی ہیں, پھر ہم پریشان ہو جاتے ہیں, بعض اوقات سکھ کا گناہ ہو جاتے ہیں. نہیں نہیں, حدیث پاک کے الفاظ ہیں اذا اراد اللہ بعبده خیرا. جب اللہ کسی بندے کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا ارادہ فرماتا ہے, خیر کا ارادہ فرماتا ہے, اجل لہ ولہ تفرق الجو, اسی دنیا میں اس کو مبتلا کر دیتا ہے, اسی دنیا میں آزمائش میں مبتلا کر دیتا ہے. پھر فَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِعَبْدِهِ شَرًّا, جب اللہ کسی بندے کے ساتھ ناراضگی کا ارادہ فرماتا ہے امسکان ہو بذنبہ ہی, اس دنیا میں اس کے گناہوں کی سزا کو روک لیتا ہے, دنیا میں نہیں سزا دیتا. حتی یوافی جب ہی یوم القیامہ, تاکہ روز قیامت اس کو یہ عذاب نہ پڑے. جس پہ رب راضی ہوتا ہے اسی دنیا میں
کوئی نہ کوئی مصیبت ڈال دیتا ہے، پریشانی بھی دیتا ہے، پھر صبر بھی دیتا ہے. اس کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ یہ مصیبتیں، اس کی غلطیاں، گناہ کھا جائیں اور میری بارگاہ میں یہ آئے تو اس وقت یہ صاف شفاف اور دھل کے آئے، اللہ کی بارگاہ میں دھل کر آئے. تو ہر مصیبت عذاب نہیں ہوتی، بعض مصیبتیں آزمائش ہوتی ہیں. ہر مصیبت عذاب نہیں ہوتی، کئی مصیبتیں بندے کی اصلاح کے لیے ہوتی ہیں. جب کچوکا لگتا ہے تو انسان کا دماغ صحیح ہو جاتا ہے، تو ایک انسان بلندی میں چلتا چلا جائے تو اس میں نخوت اور غرور آ جاتا ہے، اور پھر مصیبتیں آتی ہیں، آزمائشیں آتی ہیں، تو بندے کا دل نرم ہوتا ہے، توازو انکساری اور عاجزی اور توجہ اللہ ہوتی ہے، توجہ اللہ انسان کو نصیب ہوتی ہے. تو ایسی مصیبت جو انسان کی توجہ اللہ کی طرف کر دے، وہ مصیبت اس صحت سے بہتر ہے جو صحت انسان کو غافل کر دے. جو صحت انسان کو غافل کر دے اس کی بجائے وہ مصیبت بہتر ہے. میرے کریم حبیب سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ پہ بھی بڑے امتحان آتا ہے، اس لیے فرمایا جو الناس اشد بلاء. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا صحابہ سے کہ بلا کے اعتبار سے کون ہے؟ قال قلت یا رسول اللہ. صحابی ہیں حضرت سعد، وہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، میرے والد نے سرکار کی بارگاہ میں عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایو الناس اشد بلاء، سب سے زیادہ آزمائشیں کن لوگوں پر؟ قال الانبیاء، سب سے زیادہ آزمائشیں اللہ کے نبیوں پہ. ثم الامثل فالامثل، پھر ان سے درجے میں جو ملتے ہیں، پھر اس کے بعد درجہ جن کا آتا ہے ان کے اوپر اسی طرح آزمائشیں زیادہ آتی ہیں. فرما فجبتلا الرجل علی حسب دینہ، جس کا دین زیادہ مضبوط ہے اس پہ آزمائشیں بھی زیادہ آتی ہیں. مقام زیادہ ہے تو آزمائش امتحان بھی زیادہ ہے. لوگ کہتے ہیں امام علی مقام پہ بڑے امتحان آتا ہے، مقام بھی تو جنت کی سرداری ہے. تو نبی کریم فرماتے ہیں فَإِنْ كَانَ دِينُهُ صُلْبًا اشْتَدَّ بَلَاؤُهُ، جن کا دین مضبوط ہوتا ہے ان کے اوپر آزمائشیں بڑی بڑی آتی ہیں. اور پھر فَإِنْ كَانَ فِي دِينِهِ رِقَّةٌ، اور اگر دینی اعتبار سے کمزور ہے نا، اُبْتُلِ عَلَىٰ حَسْبِ دِينِهِ، تو جتنا اس کا درجہ ہے دین میں اسی جیسی آزمائش اس پہ اللہ نازل کرتا ہے. فَمَا يُبْرَأُ الْبَلَاءُ بِالْحَبْدِ، بندے پہ آزمائشیں آتی رہتی ہیں، پریشانیاں آتی رہتی ہیں، حتی یترو کہو یمشی علی الارض بالے خدیت، اور اس طرح اس کو مصیبتیں اور آزمائشیں کر دیتی ہیں کہ زمین پہ وہ چل رہا ہوتا ہے، کوئی گناہ باقی نہیں رہتا، سارا مصیبتیں کھا رہا. اس لیے جب وہ گندا مریض ہوتا تو میرے کریم حبیب صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے تو آپ کیا فرماتے؟ مریض کے پاس بیٹھ کر یہی فرماتے، تسلی دیتے، طہور ان شاء اللہ. حضور فرماتے ہیں انشاءاللہ یہ گناہ کو پاک کر دے گا. اس سے انسان کو ڈھارس باندھ جاتی ہے کہ جب ایک طرف سے آزمائش ہے تو دوسری طرف سے یہ بھی تو ثواب ہو رہا ہے کہ میرے گناہ جھڑ رہے ہیں، خطائیں جھڑ رہی ہیں. تو بڑی بڑی آزمائشوں پہ بندہ یہ تصور بھی رکھے کہ ٹھیک ہے، عین ممکن ہے گرفت بھی ہو، لیکن عین ممکن ہے کہ میرے لیے یہ مصیبت رحمت بھی ہو کہ میرے خطاؤں کو معاف کر دے. اس لیے صبر کا حکم دیا گیا ہے، وویلا مچانے کی اجازت نہیں ہے. سبحان اللہ. تو یہ ایک اندھے آدمی کے بارے میں میں حدیث سنا دوں. سرکار فرماتے ہیں بعض اوقات ایک انسان کو آپ دیکھتے ہیں نا، اس کی نگاہیں چلی جاتی ہیں تو وہ ویلا مچاتا ہے، گاڑیوں میں، گلی کوچوں میں حکارتیں اختیار کرتا ہے، ساری باتیں. لیکن آنکھیں چلی گئی ہوں نا تو وہ یہ بھی سوچے کہ اللہ کے حبیب نے فرمایا ان اللہ یقول اذا اخذت کریم عبدی فی الدنیا، کہ جب میں کسی اپنے بندے کی دنیا میں دونوں آنکھیں لے لیتا ہوں نا، لم یکن له جزاء الا الجنہ، اس کے لیے جزا میرے پاس اور کوئی نہیں سوائے جنت. دنیا کی نعمتیں تو چھ مہینے بیچارہ دے کی کوئی چیز نہ سکا. تو میں اپنے علاقے کے ایک خان کی بات اکثر کرتا رہتا ہوں، اللہ اس کو بڑی کرامت فرمائے، اس کی دونوں آنکھیں نہیں تھیں، دو عمرے اس نے کیے ہیں، آنکھیں کوئی نہیں تھیں. بیچارہ ناتیں پڑھتا، لوگ خدمت کرتے، کسی نہ کسی کو منت کرتا، میرے ساتھ آؤ میں اپنے محبوب کے در کی حاضری دینا چاہتا. دوران نات بڑا پرکیف مجمع تھا، اس نے یہ واقعہ بیان کیا کہ میں اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں،
तो मैं नात पढ़ रहा था नवाज शरीफ के पैर वाली साइड पे, तो कोई आदमी मेरे पास आया और उसने आके मुझे कहा कि कारी से बड़ी बारगाह में आया है आंखें मांग ले, बड़ी बारगाह में आया है आंखों का सवाल कर दे, अल्लाह दे देगा। तो वो कहता है मुझे ख्याल आया, तो मैंने क्या मांगा, मैंने अर्ज की मेरे आका आंखों के बगैर पहले भी गुजर गई फिर भी गुजर जाएगा, आका मुझे रोजे क्या बात अपना और बता, मांगने वाले भी क्या मांगते, आज को अपना होगा। अल्लाह ने फिर उसको दूसरे उबरे की तौफीक अता और उबरा करके आया, थोड़े दिन ही गुजरे दारे फानी से रुखसत हो गया। तो अल्लाह करीम मांगने की तौफीक अता फरमाए, तो शायर कहता है तुझसे तुझी को मांग कर मांग ली सारी कायनात, वो आदमी मांगे कि फिर कोई कसर बाकी ना रहे।